बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान। नादरीन, स्विट्ज़रलैंड बर्गनस्टॉक में मुज़ाकरात चल रहे थे, बड़ी ड्रामाई सूरत हाल पैदा हो गई और बड़ी परेशानी हमने देखी शहबाज शरीफ के चेहरे पे भी, और अमेरिकन को भी हमने परेशान देखा। और ईरानी जो हैं वो बाइकआउट करके चले गए एक तकरीब का, और उन्होंने कहा जी हम यहाँ से अभी जा रहे हैं, वॉकआउट किया उन्होंने अपनी वजूहात भी बताई हैं, और वो वजूहात बज़ाहिर जायज़ भी लगती हैं। हुआ क्या ये मैं आपको बता देता हूँ। एक तो सबसे पहले आप ये ध्यान में रखें कि ईरानी मरकज़ निगाह बने रहे, यानी जो आलमी मीडिया है उन्होंने ईरान को ज़्यादा रिपोर्ट किया। अमेरिकन जो हैं वो उस लेवल पे रिपोर्ट नहीं हो रहे। सारी नज़रें जो हैं वो ईरानियों की तरफ हैं कि वो क्या करते हैं, जैसे बॉल उनके कोर्ट में है। यानी वो जहाँ पे तस्वीर बनवानी थी, जिस जगह पे इकट्ठे होना था, उस हॉल में वो बाद में आए। पहले पाकिस्तान मौजूद था, अमेरिकन मौजूद थे, फिर वो बाद में आए। उन्होंने मीडिया पे खुशनुमा तस्वीर बनाने से भी गुरेज किया, बल्कि उन्होंने इनकार किया कि जनाब हम ये सेशन नहीं करेंगे, कि तस्वीर बनाना, साथ खड़े होना, तो इस किस्म की चीज़ों में हम नहीं जाएंगे। उन्होंने ये नहीं किया। फिर उन्होंने एक जो तर्ज अमल अपना दिखाया वो विक्टिम वाला था, कि जैसे उनके साथ ज्यादती हो रही है और वो जुल्म का शिकार हो रहे हैं। तो ईरानियों ने वो तर्ज अमल विक्टिम वाला दिखाया। वो अपने जहाज़ के ऊपर भी मिनाब 168 लिख कर आए थे कि मिनाब स्कूल के अंदर उनकी 168 बच्चियां शहीद हो गई थी। फिर इसके अलावा जो हैंड शेक वाला मौका है वो भी नहीं दिया उन्होंने अमेरिकन को। यानी वो आए और उन्होंने आकर शहबाज शरीफ से इराकची ने बात की और वो मुड़कर वापस चले गए। अगर आप वो वीडियो देखें तो आपको नजर आएगा कि इराकची आते हैं अपने लोगों के साथ, वफद पीछे खड़ा रह जाता है उस हॉल के अंदर, अमेरिकन एक तरफ खड़े हैं, पाकिस्तानी बीच में खड़े हैं, फील्ड मार्शल और शहबाज शरीफ वहां पे खड़े हुए थे, और उनके पीछे मोहसिन नकवी भी थे। तो यहां से इराकची चलते हुए शहबाज शरीफ के पास आते हैं, दो चार जुमले बोलते हैं। शहबाज शरीफ साहब उन्हें इशारा करते हैं, वो रुकना चाहते हैं लेकिन वो रुकते नहीं, वापस मुड़ के चले जाते हैं। इसको वॉकआउट कहा जा रहा है। फिर फौरी तौर पर शहबाज शरीफ मोहसिन नकवी को उनके पीछे रवाना करते हैं बातचीत मनवाने के लिए। अब ये हो क्यों रहा है, इसके पीछे ना कुछ रीजन है, वो ईरान ने बयान भी कर दी। और ये खबरें भी आ रही हैं कि ईरान इन मुज़ाकरात को नॉर्मल तरीके से इसलिए नहीं ले रहा कि हालात नॉर्मल नहीं है और इसराइल लगातार अटैक कर रहा है और मुआहदे की खिलाफ वर्जी कर रहा है। देखिए, एक बात हमें ज़हन में रखनी पड़ेगी कि अमेरिका और ईरान के बीच में मुआहदा हुआ, कतर और पाकिस्तान ने करवाया। इसमें कहीं पर भी कोई किरदार इसराइल का नहीं है, वो इस मुआहदे का हिस्सा नहीं है, वो अमरीका का इत्तहादी है और उसमें अमेरिका रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगा जो भी इसराइल करेगा। अब ईरान ये कहता है कि वो लगातार लबनान में कत्लेआम कर रहे हैं, तो ये एक बहुत बड़ी खिलाफ वर्जी है। दूसरा, वो अमेरिका में जो डोनाल्ड ट्रंप ने एक इंटरव्यू देकर आग लगा दी, उससे वो लोग बहुत गुस्से में, और उन्होंने उसके ऊपर एक रद्दअमल भी दिया। अल जजीरा इसको कैसे रिपोर्ट करता है, अगर ये आप देखें तो जो कुछ कल के दिन में हुआ, क्योंकि यहाँ पे तो रात बाद में होती है यूरोप में, बरतानिया में, पाकिस्तान में बहुत जल्दी रात हो जाती है, तो रात भर जो यहाँ पे होता रहा वो मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे बर्गनस्टॉक में मुज़ाकरात का एक दौर हुआ है, और उसके बारे में जो ईरानी डेलीगेशन है उसके एक मेंबर ने ये बताया मीडिया को कि जो आज हमारी बातचीत हुई है वो दो चीज़ों पे हुई है। नंबर एक, कि हमारी जो एक बातचीत हुई है वो जो एसेट हमारे फ्रीज किए गए हैं या हमारे असासे मुंजमद हैं उन्हें खुलवाने के हवाले से, और दूसरी जो तेल की हमारी बरामद के ऊपर या जो तेल हम दुनिया को बेचते हैं उसके ऊपर जो पाबंदियां हैं उनमें रिलीफ के हवाले से हमारी बातचीत हुई है। तो इन दो चीजों पे वो कहते हैं जी हमारी बातचीत हुई। लेकिन उसके बाद फिर उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप ने जो स्टेटमेंट दिया बहुत सख्त, उसके ऊपर रद्दअमल दिया और ये कहा कि डोनाल्ड ट्रंप को ऐसे बयानात नहीं देने चाहिए, और ईरान की जानिब से बड़े सख्त बयानात भी आए। इस बयान के बदले में ईरान ने फौरी तौर पर अपनी फौज को तैयार रहने का हुक्म भी जारी कर दिया है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि वी शैल हिट ईरान वेरी हार्ड अगेन, हम ईरान को बहुत बुरी तरह दोबारा मारेंगे if they don't immediately stop their highly paid proxies in Lebanon from causing trouble, कि अगर वो लबनान के अंदर अपने बहुत सारा जो उन्होंने खर्चा करके अपनी प्रॉक्सीज बनाई हुई है लबनान में, उन्हें प्रॉब्लम पैदा करने से नहीं रोकता ईरान, तो फिर हम ईरान को दोबारा से बहुत बुरी तरह मारेंगे, ये डोनाल्ड ट्रंप ने कहा। दूसरी तरफ जनाब उन्होंने कहा जी हमें परवाह नहीं है डोनाल्ड ट्रंप की किसी भी धमकी की, और अमेरिकन थ्रेट्स को हम कुछ नहीं जुत्ती से लिखने। ईरानियों ने इस तरह बात की। उन्होंने अपनी फौज को लड़ाई लड़ने के लिए तैयार रहने का हुक्म दिया और उन्होंने कहा जी देखी जाएगी। अब इसराइल जो है वो गजा के अंदर भी लगातार कत्लेआम कर रहा है और लबनान के अंदर भी कत्लेआम कर रहा है। दूसरी जानिब इसराइल ने कुछ दिन पहले, जिसपे अमेरिका में और यूरोप में बहुत शोर मच गया था, ये ब्यूफोर्ट कैसल है, वहां पे एक किला है बहुत बड़ा और बड़ा यादगार किला है लबनान में, उस पूरे एरिया पे इसराइल ने कब्जा कर लिया था अपनी फौज के जरिए से। अब ये कब्जा उन्हें छोड़ना था इस मुआहदे के मुताबिक, लेकिन इसराइल ने कहा जी हम इस जगह को खाली नहीं करेंगे और हम इस जगह से पीछे नहीं हटेंगे। तो इसराइल मुज़ाकरात को तबाह करना चाहता है, ये बात
جو ایرانی وفد ہے ان کے لوگوں نے سوئٹزرلینڈ میں میڈیا کے لوگوں سے آف دی ریکارڈ بات چیت کرتے ہوئے کہی. انہوں نے کہا جی ایک تو یہ اسرائیل مذاکرات کو تباہ کرنا چاہتا ہے، اور جن لوگوں سے ہم مذاکرات کر رہے ہیں یعنی امریکن سے، تو ہم بہت محتاط رہیں گے، یہ قابل اعتبار لوگ نہیں ہیں. تو امریکہ جو ہے وہ ایران کے اوپر اعتبار نہیں کر رہا، ایران جو ہے وہ امریکہ کے اوپر اعتبار نہیں کر رہا، لیکن دونوں کی ضرورت ہے کہ کچھ نہ کچھ کر کے امن قائم ہو جائے. پاکستان کی سچویشن بڑی عجیب. شہباز شریف صاحب کا میں نے چہرہ دیکھا، فیلڈ مارشل عاصم منیر کا، تو فیلڈ مارشل عاصم منیر کا تو گونگا چہرہ ہے، وہ جیسے بھی ان کا ایک پوسچر ہوتا ہے، لیکن شہباز شریف کے چہرے سے نظر آ رہا تھا کہ جو ان کیونکہ فیلڈ مارشل نے منہ بھی دوسری طرف کیا ہوا تھا، تو وہ جو کیمرے کا ویو سے پتہ چل رہا تھا کہ وہ تناؤ میں. شہباز شریف صاحب پریشان ہیں. دیکھیں پاکستان کی پوری کوشش ہے کہ امریکی پاکستان سے کسی صورت بھی ناراض نہ ہو اور ان کی پسند کا ایک معاہدہ طے پا جائے. دیکھیں اس سے 3 فائدے ہوں گے پاکستان کو بھی اور دنیا کو بھی. اگر امریکی ناراض نہیں ہوتے پاکستان سے اور یہ معاہدہ طے پا جاتا ہے، جو پاکستان کی پوری کوشش ہے، پاکستانی چاہتے ہیں کہ وہ ناراض نہ ہو. شہباز شریف نے یعنی ثالثی تو اپنی جگہ جو پالیسی کی ہے اس بیچ میں کمال کی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کی غیر موجودگی میں زمین آسمان کے کلابے ملائے، ان کی تعریفیں کی. فیلڈ مارشل عاصم منیر کی بہت تعریفیں کی شہباز شریف نے، گیم اٹھا کے رکھی. لیکن میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ اگر یہ کامیابی ہوتی ہے اور ایک معاہدہ ہو جاتا ہے، چاہے امریکہ کو اس میں کچھ مل جائے، چاہے ایران کو مل جائے، تو اس میں 3 چیزیں ہوں گی. ایک تو پاکستان کو عالمی سطح پہ کچھ پذیرائی مل جائے گی. نمبر 2، ٹرمپ اور امریکی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ موجودہ سرکار سے مزید خوش ہو جائے گی، یعنی عاصم منیر سے اور شہباز شریف سے، اور امن آنے کی وجہ سے خطے کی صورتحال بہتر ہو جائے گی. یعنی فائدہ ہوگا ان ملکوں کو جو اس خطے کے اندر موجود ہیں. تو یہ 2-3 چیزیں پاکستان کے لیے امپورٹنٹ ہیں. پاکستان کی سرکار کے لیے بہت اہم ہے کہ وہ کچھ بھی کر کے ڈونلڈ ٹرمپ کو اور امریکہ کی اسٹیبلشمنٹ کو جتنا ہو سکتا ہے وہ خوش رکھے. اور امریکن بھی یہ جانتے ہیں کہ ایرانیوں کو منانے کے لیے پاکستانیوں کو اپنے ہاتھ میں انہیں رکھنا پڑے گا. پاکستان اس خطے کے پلیئرز میں سے ایک ہے، اور وہ ایک ایسا رستہ ہے جہاں پہ ایران کے ساتھ بات چیت کی جا سکتی ہے، کیونکہ قطر پہ بھی ایران نے بم مارے ہوئے ہیں، اور قطر کی جو امریکی بیسز ہیں وہاں سے امریکہ نے ایران کے اوپر بھی بم مارے ہوئے ہیں. تو وہاں پہ ایک تلخی موجود تھی لیکن پاکستان کے ساتھ نہیں تھی. لیکن جب قطر بیچ میں آئے نیگوسیشنز میں تو بڑی امید پیدا ہوئی، کیونکہ وہ بہت تجربہ کار ثالثی کروانے والے لوگ ہیں. انہوں نے پہلے بہت سارے اہم ترین عالمی معاملات میں ثالثی کروائی ہوئی ہے. اب جناب شہباز شریف صاحب نے چک کے رکھی گیم، جے ڈی وینس کی بھی، فیلڈ مارشل کی بھی، ڈونلڈ ٹرمپ کی بھی. وہ تو کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے شہباز شریف صاحب. تو جے ڈی وینس نے بھی فیلڈ مارشل کی دبا کے تعریفیں کی. جے ڈی وینس نے کہا کہ میری گزشتہ 3 ماہ میں اپنی بیوی سے بھی زیادہ عاصم منیر صاحب سے بات چیت ہوئی ہے. یہ جے ڈی وینس نے کہا فیلڈ مارشل عاصم منیر کے بارے میں. میں یہاں پہ ایک اور بات آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ یہ مذاکرات دیکھیں، پاکستان اگر یہ کرتا ہے نا تو پاکستان کی کامیابی ہے. ثالثی میں اگر پاکستان اپنا کوئی کردار ادا کرتا ہے تو پاکستان بطور ملک اس کے اندر پاکستان کو فائدہ ہوگا. لیکن یہ کام سویلینز کو کرنا چاہیے تھا. ایک سرکاری ملازم جو ایک فوجی آفیسر ہے، یہ اس کے کرنے کا کام نہیں تھا. یہ نامناسب بات ہے. ان کی ڈیوٹی کچھ اور ہے. انہوں نے جا کے انڈیا سے اپنا پانی چھڑوانا ہے، انہوں نے کشمیر کو آزاد کروانا ہے، انہوں نے دہشت گردی کو ختم کرنا ہے. وہ ان کے ٹارگٹس ہیں جو یہ پورے نہیں کر پا رہے. تو یہ ثالثی اور یہ چیزیں یہ سویلین کو جو عوامی لیڈرز ہیں ان کے کرنے والا کام ہے. لیکن پاکستان میں عوامی لیڈرز کو پنپنے ہی نہیں دیا گیا. جب بھی کوئی بڑا عوامی لیڈر بنتا ہے یا تو اس کو گولی مار دی جاتی ہے یا جیل میں ڈال دیا جاتا ہے یا اسے نیوٹرلائز کر دیا جاتا ہے. ایک آدھ دفعہ تو ایسا ہوا کہ ملک ہی توڑ دیا گیا اس چکر میں کہ ہم سے بڑا عوامی لیڈر کہاں سے آ گیا. تو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہمیشہ سے چیزوں کو اپنے کنٹرول میں رکھنے کی خواہش اپنے اندر رکھتی ہے، اور وہ یہی کام کرتے ہیں ہمیشہ سے. دیکھیں نا، جن ملکوں نے جنگ لڑی، چاہے وہ ایران ہے چاہے امریکہ ہے، آپ لاجیکلی سوچیں اس کو. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کوئی باعث ہو کے بات کریں، میں آپ کو صاف بات کہہ رہا ہوں کہ اپنے دماغ سے سوچیں آپ کہ امریکہ نے یہ جنگ لڑی، اس کے فوجیوں نے یہ جنگ لڑی، ایران نے یہ جنگ لڑی، اس کے فوجیوں نے یہ جنگ لڑی، قطر کے اوپر بم گرے، قطر نے واپس وہاں سے مارے بھی، انہوں نے اپنے انٹرسیپٹر بھی چلائے. لیکن ان تمام ملکوں میں سے کسی کا بھی آرمی چیف نہیں آیا. اور پاکستان ایک ثالث ہے، پاکستان اس جنگ کا حصہ نہیں بنا، لیکن پاکستان کا آرمی چیف ثالثی کے لیے گیا. یہ کام سویلینز کے کرنے کا ہے. جب سویلینز یہ کام کریں گے تو پاکستان کی زیادہ عزت ہوگی. فوج کو اپنا کام کرنا چاہیے. کوئی ملک اپنے آرمی چیف کو نہیں لے کر آتا. انہیں پتہ ہے ان کا کردار کیا ہے، ان کی ڈیوٹی کیا ہے، انہیں کس بات کی تنخواہ دی جاتی ہے. وہ ان سے وہی کام کرواتے ہیں جس کے لیے انہیں تنخواہ دیتے ہیں. اضافی کام ان کو نہیں دیتے، ان پہ بوجھ نہیں ڈالتے. لیکن یہاں پہ جو ہے وہ خود سے یہ بوجھ اٹھایا گیا اور خواہش ہے کہ ہر جگہ پہ ہمارا نام ہونا چاہیے. تو اس سے پاکستان کو کیا فائدہ ہو رہا ہے؟ دنیا یہ جانتی ہے کہ جب آپ ڈکٹیٹر کے ساتھ ڈیل کر رہے ہوتے ہیں تو آپ صرف اس کو یہ سہولت دیں کہ آپ اس کے خلاف نہ جائیں اور آپ اس کے رجیم کو تسلیم رکھیں تو وہ آپ کے لیے کچھ بھی کرے گا. لیکن اگر اس کی جگہ ایک سیاستدان ہوگا تو وہ اپنے ملک کے لیے فائدہ بھی مانگے گا، سرمایہ کاری بھی مانگے گا، وہ اپنے ملک کی مفاد کی بات بھی کرے گا. ڈکٹیٹر ہمیشہ اپنے ذاتی مفاد کی بات کرے گا کیونکہ وہ غیر قانونی طور سے آ کر بیٹھا ہوتا ہے اور اس کے اوپر کوئی اخلاقی جواز نہیں ہوتا. اس کے بیٹھنے کا اخلاقی، قانونی، آئینی جواز نہیں ہوتا. لہذا وہ سارا کچھ کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے جو اس کو مالکان کہتے ہیں.
सियासतदान ऐसा नहीं होता, उसमें इतनी फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती, वो अच्छी डील कर सकता है इसलिए कि वो लेजिटिमेट होता है। तो ये काम सिविलियंस को करना चाहिए था, चाहे सिविलियन हुकूमत जो है वो चाहे जाली सही, लेकिन इसके बावजूद सिविलियन हुकूमत को ही ये काम करना चाहिए था। नादरीन, ईरान जो लड़ाई मैदान में नहीं हारा, वो लड़ाई टेबल पे भी नहीं हारेगा, ये मैंने आपको पहले कहा था, और बहुत सारे और लोग भी ये कह रहे थे। ईरानियों ने हर हाल में मुज़ाकरात भी करने हैं और ईरानियों ने हर हाल में इस जंग बंदी को बरकरार भी रखना है, ये मैं जानता हूं, आप भी जानते हैं। और अमेरिकन ने भी हर हाल में मुज़ाकरात भी करने हैं और जंग बंदी को बरकरार भी रखना है। अगर दोबारा झड़पें हो भी जाए तो इन्होंने बाद में जंग बंदी ही करनी है, क्योंकि इसके अलावा दोनों के पास रास्ता कोई नहीं है। अमेरिका बहुत दूर से आया हुआ, उसका बहुत बड़ा माली नुकसान हो गया। 80 अरब डॉलर इजाफी मांग लिए हैं पेंटागन ने अमेरिका की पार्लियामेंट से कि हमें ज्यादा पैसा दो, हमारा बहुत नुकसान हो गया वहां पे। ये बहुत बड़ी रकम है, वो ये पैसा पूरा कैसे करेंगे? अरब मुल्कों से ही पूरा करेंगे, जैसे वो हमेशा से पूरा करते चले आ रहे हैं। बहरहाल उम्मीद है कि पाकिस्तान मुआहदा करवा पाएगा, कतर मुआहदा करवा पाएगा। ईरान और अमेरिका को दोनों को इस वक्त मजबूत ऑप्टिक्स चाहिए, वो दोनों कमजोर नहीं दिखना चाहते। फिर लेकिन दोनों को जो है अमन की जरूरत भी है, ये भी बात एक हकीकत है। ईरान जो है वो दबाव बढ़ाकर मुज़ाकरात को थोड़ा सा लंबा करेगा और उसकी कोशिश होगी कि शराइत पर अमल दरामद करवाए, खासतौर पर जो लबनान के अंदर हमास के ऊपर जो हमले हुए हैं, लबनान में हिजबुल्लाह पे और हमास के ऊपर जो अटैक हो रहे हैं लगातार, वो कोशिश करेगा इस हवाले से अमेरिका की जानिब से और बाकी मुमालिक की जानिब से इसराइल को एक शट अप कॉल मिले, या कम से कम इसराइल को हमारे सामने अकेला छोड़ दिया जाए, फिर हम जाने और इसराइल जाने। तो ईरान इस नहज पे ले जाने की कोशिश करेगा, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने दोबारा से थोड़ी इसराइल की साइड ली है और दबा कर ली है। नाज़रीन, पाकिस्तान ने और कतर ने कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक, और ये आलमी मीडिया में छपी हैं, इन रिपोर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तान ने और कतर ने डोनाल्ड ट्रंप से ऑफ द रिकॉर्ड एक गुजारिश की है, दोनों ममालिक ने, कि आप थोड़ी नरमी इख्तियार करें अपने इंटरव्यूज के अंदर या अपने बयानात के अंदर, क्योंकि अभी मुज़ाकरात चल रहे हैं। यहाँ पे आप स्टेटमेंट दे देते हैं कि मैं उसको तबाह बर्बाद कर दूंगा, मैं उसको बहुत ज्यादा मारूंगा अगर उसने ये ना किया, अगर उसने वो ना किया, अगर वो आपने हुर्मस नहीं खोलेगा तो मुझे कुलवानी आती है, यहाँ से जो टैक्स लूंगा वो अमेरिका का होगा, वो ईरान का नहीं होगा। जब आप ये स्टेटमेंट देते हैं और जो चीजें लिखी हुई हैं उनसे कंट्राडिक्ट करते हैं, आपके स्टेटमेंट उनके मुतजाद होते हैं, तो फिर मामलात के अंदर कटाई पैदा होती है। तो पाकिस्तान ने और कतर ने बिल्कुल जायज एक मुतालबा किया है डोनाल्ड ट्रंप से कि जनाब आप ऐसा ना करें। अब आ जाए नाजरीन, पाकिस्तान के अंदर 2-3 खबरें हैं बड़ी इंपॉर्टेंट। नंबर 1 तो ये कि जो अवामी जॉइंट एक्शन कमेटी है उन्होंने कुछ फैसले किए हैं, वो मैं आपके सामने रख देता हूं। इन्होंने एक एलामिया जारी किया है, इनकी एक मीटिंग हुई जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की 21 जून 2026 को, कल के दिन। तो उसमें चंद चीजें सामने आई। नंबर 1 ये, जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी 5 जून से अब तक हर तरह के जुल्म, जबर और शहादतों, गिरफ्तारियों, जख्मियों के बावजूद अवामी हकूक के लिए तारीख साज जद्दोजहद करने पर आजाद कश्मीर भर के अवाम, खवातीन, बच्चों, ओवरसीज कश्मीरी अवाम को खराज तहसीन पेश करती है, और आजाद जम्मू कश्मीर भर के ताजरान, ट्रांसपोर्टर्स को तारीख साज लॉकडाउन पर खराज तहसीन पेश करती है, और इस उम्मीद का इजहार और अपील करती है कि जुमला अवामुन्नास इस जिद्दोजहद को, तहरीक को कामयाबी तक जारी और सारी रखेंगे। नंबर 2, उन्होंने मौजूदा सूरत हाल पर पुरअमन हल निकालने के लिए किरदार अदा करने वाले जुमला वफूद बशमूल आजाद जम्मू कश्मीर बार कौंसल, ज़िलई बार एसोसिएशन, उलमा इकराम, सहाफ़ी हजरात, सियासी और समाजी कारकुनान, अमन जिरगा, कारोबारी शख्सियात समेत जितनी एसोसिएशन हैं और बाकी तमाम लोगों को उन्होंने मुस्बत अदा करने पर शुक्रिया अदा किया, मुस्बत किरदार जो अदा कर रहे हैं, और वो चाहते हैं कि मसला बातचीत के जरिए से हल हो। साथ ही उन्होंने कहा कि आइंदा भी जो कोशिशें की जाएंगी हम उसके अंदर मुस्बत कोशिशों को खैर मकदम करेंगे। फिर उन्होंने तीसरे नुक्ते में बताया कि हमारी जिद्दोजहद मुकम्मल तौर पर पुरअमन है, अपने बुनियादी हकूक के हुसूल के लिए है, किसी मुल्क या इदारे के खिलाफ हमारी किसी किस्म की मुहिम जोई नहीं है। पाकिस्तान के कुछ मीडिया चैनल के जरिए इस जद्दोजहद को दहशतगर्दी या पाकिस्तान के खिलाफ करार देना सरासर गलत बयानिया है, जिसको हम मुस्तरद करते हैं। पाकिस्तानी अवाम पर वादे करते हैं कि जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी पाकिस्तान और पाकिस्तानी अवाम की बका और सलामती के लिए दुआगो है। ताहम पाकिस्तानी हुक्मरानों की हमारे हकूक के बारे में पॉलिसीज को तनकीद का निशाना बनाना हमारा और पाकिस्तानी अवाम का मुश्तरका हक है। फिर नंबर 4 पॉइंट उन्होंने कहा जी कि बामानी मुज़ाकरात पे हम यकीन रखते हैं और कोशिश रही है हमारी हमेशा से कि मसाइल बातचीत के जरिए हल हों, लेकिन हुक्मरानों ने हमेशा बातचीत और मुआहदेजात को हमें धोखा देने के लिए इस्तेमाल किया, जिसकी वादे मिसाल 4 अक्टूबर 2025 का मुआहदा है, जिस पर अमल दरामद नहीं किया गया। वक्त पूरा होने के बाद पुरअमन लॉन्ग मार्च को सबोटाज करने के लिए क्रैकडाउन किया गया, हमारे लोगों को खून में नहला दिया गया। नंबर 5 जो उनका रुकता है, जिन्होंने बयान किया कि अवामी जॉइंट एक्शन कमेटी तमाम तर हुकूमती बदअहदियों, जुल्म, जबर, नाइंसाफी के बाद भी अमन को मौका देने के लिए हर आने वाले सालसी वफूद का खैर मकदम किया हमने,
اور اپنی طرف سے کسی ہٹ درمی کا مظاہرہ نہیں کیا، جبکہ دوسری طرف سے ہر بار ہٹ درمی دکھائی گئی اور بدعہدی کی گئی۔ اس سب کے باوجود جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی مسئلے کے پرامن حل کے لیے تمام فریقین کو 23 جون تک کی ڈیڈ لائن دیتی ہے۔ 23 جون کو جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی اپنے اگلے لائحہ عمل کا اعلان کرے گی، جس کے لیے عوام تیار رہے۔ عوام سے ہم اپیل کرتے ہیں، چھٹا پوائنٹ ان کا یہ ہے کہ وہ تمام تر پرامن دھرنوں میں بالخصوص خواتین، بزرگ اور بچے اپنی بھرپور شرکت کو یقینی بنائیں۔ یہ ناظرین جو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کا اپنا جو ایک آفیشیل اکاؤنٹ ہے وہاں سے یہ خبر جاری کی گئی۔ تو آج کیونکہ 22 تاریخ شروع ہو گئی ہے تو کل تک کا ٹائم ہے، اگلے 24 گھنٹے کے اندر، 24 سے 36 گھنٹوں کے اندر یہ فیصلہ کرنا ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو کہ انہوں نے کس طریقے سے بات چیت کرنی ہے، ورنہ وہ کہہ رہے ہیں جی ہم اپنے اگلے لائحہ عمل کا اعلان کریں گے۔ وہ کیا ہو سکتا ہے کہ یہ لانگ مارچ کریں گے، دھرنے بڑھا دیں گے، یا احتجاج کی شدت میں اضافہ ہو جائے گا، یا کچھ پوائنٹس کو بند کر دیں گے، یہ ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، لیکن وہ کچھ نیا اناؤنس کرنے جا رہے ہیں، وہ دیکھتے ہیں پھر کیا کرتے ہیں۔ مارنگ بلوچ نے جیل سے جو پیغام دیا ہے وہ میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ انہوں نے کہا جی جیل میں ہمارے دھرنے کا 8واں دن ہے۔ میں نے پچھلے ویلاگ میں آپ کو بتایا کہ ان کے ساتھ بڑی سخت زیادتی ہو رہی ہے مارنگ بلوچ کے ساتھ اور ان کے لوگوں کے ساتھ، وہ اب انہوں نے خود بھی ذکر کیا ہے اس کے اندر۔ انہوں نے کہا دھرنے میں بیبر بلوچ، بیبو بلوچ، گلزادی بلوچ اور سبغت اللہ بلوچ شامل ہیں، میں بھی دھرنے میں ہوں۔ جیل کے اندر ہمارا یہ 5واں دھرنا ہے، تاہم یہ پہلا دھرنا ہے جو 192 گھنٹوں سے جاری ہے۔ 13 جون کو جب ہمیں پیشی کے لیے جیل سپرنٹینڈنٹ کے کمرے میں لے جایا گیا تو وہاں ہمیں معلوم ہوا کہ ہمارے مقدمات کو فیس لیس ٹرائل میں منتقل کیا جا رہا ہے، یعنی کوئی پتہ نہیں جج کون ہے، پروسیکیوٹر کون ہے، گواہ کون ہے، کچھ نہیں، فیس لیس۔ اس فیصلے کے خلاف ہم نے فوری طور پر احتجاج کیا اور اپنی بیرکوں میں واپس جانے سے انکار کر دیا۔ تب سے ہم جیل کے احاطے میں اپنا پرامن دھرنا جاری رکھے ہوئے ہیں۔ وہ جیل میں انہوں نے دھرنا دیا، وہ بیرکوں میں واپس نہیں جا رہے۔ اس دھرنے نے ہماری مزاحمتی جدوجہد کی بے شمار یادوں کو تازہ کر دیا ہے۔ سردی ہو یا گرمی، ریاستی تشدد ہو یا پابندیاں، ہم نے ہر مشکل گھڑی میں اپنے عوام کے ساتھ کھڑے ہونے کی کوشش کی ہے۔ وہ تمام چہرے جو جبری گمشدگیوں، قتل اور جبر اور مسلسل ریاستی تشدد کے باوجود ثابت قدم رہے، آج بھی ہماری یادوں میں زندہ ہیں۔ پھر انہوں نے بتایا جناب کہ ہمارے ساتھ بہت زیادتی ہو رہی ہے۔ 22 مارچ کے کوئٹہ دھرنے کے وہ تمام مناظر ہمارے سامنے آ گئے ہیں۔ انہوں نے اپنی تمام زیادتیاں باری باری گنوائی، پھر بتایا کہ ہمیں ابتدا میں 3 MPO کے تحت حراست میں لیا گیا، اس کے بعد 78 دن تک ریمانڈ پر رکھا گیا۔ 11 اکتوبر سے ہمارے جیل ٹرائل کا آغاز ہوا اور اب 12 جون کو چیف سیکرٹری کے ایک نوٹیفیکیشن کے ذریعے ہمارے مقدمات کو فیس لیس ٹرائل میں منتقل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ ہے ناظرین صورتحال۔ پھر انہوں نے چند سوالات اٹھائے اور ریاست سے انہوں نے سوالات پوچھے کہ ہمیں انصاف کیوں فراہم نہیں کیا جا رہا، ہمیں جو ہے وہ فیئر ٹرائل کا حق نہیں دیا جا رہا۔ پھر ہمارے مقدمات کے دوران عدالتی عمل کے کئی ایسے پہلو سامنے آئے جنہوں نے ہمارے خدشات کو مزید گہرا کیا۔ ایک پیشی کے دوران بلوچستان کے پروسیکیوٹر جنرل خود کمرہ عدالت میں موجود تھے اور جج پر زور دے رہے تھے کہ مقدمات کو تیزی سے چلایا جائے اور روزانہ کی بنیاد پر سماعت کی جائے تاکہ جلد از جلد فیصلے سنائے جا سکیں۔ اس موقع پر جج نے انہیں جواب دیا کہ مقدمات کا فیصلہ ان کے نہیں بلکہ ریاست کے ہاتھ میں ہے۔ آپ اندازہ کریں کہ جج وہاں بیٹھ کے کیا بات کر رہا ہے۔ اس سے قبل انہی نوعیت کے متعدد مقدمات میں ہمیں ضمانتیں بھی دی جا چکی تھی، مگر 16 نومبر کو جج محمد علی مبین نے مختلف مقدمات میں ہماری ضمانتوں کی درخواستیں مسترد کر دیں۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ ایک ہی مقدمے میں میری ضمانت منظور کی گئی، جبکہ اسی مقدمے میں بیبو بلوچ اور گلزادی بلوچ کی ضمانتیں مسترد کر دی گئی۔ اس طرح تمام کیسز پر میرٹ پر فیصلہ کرنے کی بجائے فیصلوں کو بیلنس کیا گیا اور ہمیں بار بار یہی کہا گیا ہے کہ جا کر اپنا مسئلہ کہیں اور حل کریں، میں کچھ نہیں کر سکتا۔ یعنی یہ آپ اندازہ کریں کہ ججز یہ بار بار کہتے ہیں کہ اپنا مسئلہ جا کر منصوبے کے طور پر کرنے کا سوچ رہے ہیں۔ یہ اسے محفوظ بنانے کا ایک طریقہ ہے اور بہت سے دوسرے لوگوں سے بھی محفوظ رکھنے کا ایک طریقہ ہے۔ یہ ایک خوبصورت چیز ہے۔ یہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا۔ کل تک ڈونلڈ ٹرمپ ایران کے ساتھ جنگ لڑ رہا تھا، آج ایران کے ساتھ مل کر پیسے کمانے کی بات کر رہا ہے، اور ایران کو مجھے نہیں لگتا کوئی اعتراض ہونا چاہیے۔ اگر تو وہاں پہ ایک انٹرنیشنل میکینزم کے تحت ایران پیسے بناتا ہے اور وہ پیسے ایران کی اکانومی میں جاتے ہیں تو ایران کو کیا فرق پڑتا ہے؟ 500 ارب ڈالر کی بات ہو رہی ہے۔ اگر اس میں سے امریکہ بھی اپنا حصہ لے جائے، عمان بھی اپنا حصہ لے جائے، تو ایک بڑا شیئر تو ایران کو مل ہی سکتا ہے۔ عرب ممالک کے لیے مصیبت بن گئی۔ دیکھیں عرب ممالک جنگ بندی کا تو خیر مقدم کر رہے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں جی بہت اچھی بات ہے جنگ بندی ہو گئی، اور وہ سب کو سراہ بھی رہے ہیں، سب کا شکریہ بھی ادا کر رہے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا بھی انہوں نے شکریہ ادا کیا، پاکستان کا بھی انہوں نے شکریہ ادا کیا، لیکن ایک بات پہ آ کے عرب ممالک کی بھی سوئی اڑ جاتی ہے۔ سعودی عرب کی وزارت خارجہ نے جو سٹیٹمنٹ دیا، انہوں نے کہا جی وہ چاہتے ہیں کہ آبنائے ہرمز اقوام متحدہ کے قانون برائے سمندری حدود 1982 کے تحت کھلا رہے، یعنی جیسے پہلے آبنائے ہرمز کھلی ہوئی تھی بالکل ویسے ہی آبنائے ہرمز کھلی رہے اور کسی قسم کی بندش نہ ہو،
کوئی وہاں پہ ٹول وصول نہ کرے. ایران یہ کہہ رہا ہے کہ جناب ہم اس کو کھولیں گے ضرور. ہمارا جب